पाकिस्तान में जब तक साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे, हम मजीद हमारा मुल्क एक दलदल में फंसता जाएगा। जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुजरिम है वो आज भी दंदनाता फिर रहा है। कभी पाकिस्तान की तारीख में किसी जमात को अल्लाह ने वो इज्जत दी जो आज तहरीक इंसाफ को दी। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। प्यूज महंगाई की सताए अवाम पैनिक मोड में है कि खाएं क्या और बचाएं क्या, जबकि सियासी अशराफिया में पावर पॉलिटिक्स मोड है और इलेक्शन खेलने में मसरूफ़ है। पंजाब में 30 अप्रैल को इंतखाबी मैदान सजेगा और KPK में भी इंतखाबात की तारीख का ऐलान होने को है। खान साहब इंतखाबात सर करने के लिए मुहिम जोए पर निकल खड़े हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून और इसके हमनमा इत्तेहादी अभी भी इलेक्शन से इनकाद से मुत्तल्लिक आएं बाएं शाएं जो हैं वो कर रहे हैं। हुकूमत इत्तेहाद एक बात के लिए क्लियर है कि इंतखाबात जब भी हों इकट्ठे हों, लेकिन इंतखाबात कब होंगे इसका जवाब वो नहीं देना चाहते। अलबत्ता नून लीग पंजाब की हद तक मैदान में उतर चुकी है और उनकी चीफ ऑर्गेनाइजर शहर शहर रैलीज कर रही हैं, क्योंकि पंजाब में असल मुकाबला PTI और नून लीग के दरमियान नजर आ रहा है। मगर फिर ये तासुर क्यों है कि नून लीग इंतखाबात नहीं करवाना चाहती? क्या इसकी वजह मरियम नवाज की ये शर्त तो नहीं है? कराओ, जरूर कराओ, मगर पहले तराजू के दोनों पलड़े एक जैसे करो, बराबर करो। तराजू का पलड़ा बराबर होने से मुराद नवाज शरीफ साहब को क्लियर करना है या इमरान खान साहब को रेस से बाहर करना है? यही नहीं, इलेक्शन कमीशन जो कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बड़ी फुर्तियों से इंतखाबात की तैयारियों में लग गया है, वो आइंदा हफ्ते वजारत खजाना से इजाफी 30 अरब रुपए और वजारत दाखिला से सिक्योरिटी मांगने के लिए खतूत लिखेगा। तब जो जवाब आएगा उसी से अंदाज़ा हो जाएगा कि इंतखाबात के इनकाद के लिए हुकूमत कितनी तैयार है। वैसे दूसरी जानिब खान साहब जो इंतखाबात के लिए तैयार हैं, वो एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट को साढ़े वल तक सजना का गीत सुना रहे हैं। हालांकि खान साहब ही कहते हैं कि उनके साथ जैसी अवामी सपोर्ट है उन्हें कोई इलेक्शन से नहीं हरा सकता। मगर आज खान साहब ने एक नई बात कर दी है। मैं ये उम्मीद रख रहा था कि जब 2 सूबों के अंदर इलेक्शन अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया और वो होंगे इंशाल्लाह 30 अप्रैल को, तो मैं उम्मीद ये रख रहा था कि इतनी इनमें अकल आ जाएगी कि बजाय 60% पाकिस्तान में इलेक्शन हो, जनरल इलेक्शन कर दें, क्योंकि जनरल इलेक्शन होगा तो मुल्क के अंदर इस्तेकाम आएगा। जब तक एक गवर्नमेंट, एक पाकिस्तान के अंदर नेशनल इलेक्शंस हो के एक गवर्नमेंट नहीं आती, तो सियासी इस्तेकाम नहीं आने लगा। सियासी इस्तेकाम इलेक्शंस में आएगा और उसके बाद माशी इस्तेकाम आएगा। अब इस बात के लिए खान साहब बैठकर बात करने को भी तैयार हैं। मैं सबसे बात करने के लिए तैयार हूं, सबसे समझौता करने के लिए तैयार हूं। मेरे ऊपर हमला हुआ, मैं माफ करने के लिए तैयार हूं, मुल्क की खातिर। आज भी पाकिस्तान जिधर खड़ा है इस वक्त मुल्क को इकट्ठा होना है। मैं अपनी अगर जात के लिए पॉलिटिक्स कर रहा होता तो मैं भी कहा जी उसको मैं नहीं छोड़ूंगा, तो उससे मैं बदला लूंगा, तो फलाने से लूंगा। ये मेरी जात की बात नहीं है, ये मुल्क की बात है। क्या दोनों सूबों में खुद हुकूमतों की छुट्टी करवाकर जनरल इलेक्शन ना लेने में नाकामी के बाद खान साहब को बातचीत का ख्याल आया है? क्या उन्होंने देर नहीं कर दी है या ऐसा जानबूझकर किया है, और वो भी उस मुल्क के साथ जो पहले ही माशी अदम इस्तेकाम से दो चार है? अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कुछ यही सवालात हैं जो हम उठाएंगे। आलिया हमजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। अली गौहर बलोच साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। और सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर एनालिस्ट सना बुच्चा साहिबा भी हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं। गुफ्तगू का आगाज़ आलिया आपसे करती हूँ। आलिया, अब डेट की अनाउंसमेंट के बाद खान साहब जो ये बात कर रहे हैं कि जी पूरे मुल्क में अगर इलेक्शन नहीं हुआ तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्या ये एतराफ़ है कि हमारी जो स्ट्रैटेजी है वो फेल हो गई है? और अब अगर आप ये कह रहे हैं कि जी आपको अगर जनरल इलेक्शन नहीं मिला तो वो स्टेबिलिटी नहीं आएगी, तो फिर सवाल ये उठ रहा है कि फिर ये एक्सरसाइज जो सारा करवाने जा रहे हैं, जो 30 अरब भी लग रहे हैं, अगेन इस वक्त जो फाइनेंशियल क्राइसिस है मुल्क में वो भी आपके सामने है, और किसी ने अगर रिजल्ट्स मानने भी नहीं है और जनरल इलेक्शंस का कोई फ़ायदा भी नहीं है, स्टेबिलिटी भी नहीं आनी, तो फिर देन व्हाट्स द पॉइंट ऑफ दिस एक्सरसाइज?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ماریہ صاحبہ. ڈاکٹر ماریہ مجھے صرف اتنا بتا دیں, ہم نے جنرل الیکشن ہوئے نہیں ہیں اور پہلے سے یہ ایزیوم کر لیا کہ اسٹیبلٹی نہیں آنی, مطلب میں کیسے ہم یہ ایزیوم کر سکتے ہیں اسٹیبلٹی نہیں آنی؟ اور جس طرح سے عمران خان صاحب نے آج جو باتیں کی ہیں میرے خیال میں وہی وہ کہہ رہے ہیں, نہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کرائیں کیونکہ ایک ایسی حکومت آئے جس کو عوام کی بیکنگ ہو. جب عوام کی بیکنگ ہوگی, عوامی حکومت آئے گی تو ملک میں اسٹیبلٹی آئے گی. اب میں جو آپ نے باتیں کی میں ذرا ان کو کلیئر کر دوں تھوڑا سا. میرے خیال میں آج اس وقت جو ملک کا سب سے مقبول ترین لیڈر ہے نا وہ عمران خان ہے, اور ملک کی سب سے بڑی جو حقیقت ہے نا وہ فوج ہے. اب نظریہ ضرورت کہہ لیں, وقت کی ضرورت کہہ لیں, ملک کے مفاد میں کہہ لیں, بیٹھنا پڑے گا. اور میرے خیال میں ایک فیس سیونگ عمران خان صاحب نے پی ڈی ایم والوں کو اپریل میں اسمبلیاں ڈیزالو کر کے دی تھی اور کہا تھا چلو الیکشن میں چلو, اور ان کے حالات بہت اچھے تھے اس وقت. اگر یہ الیکشن میں جاتے تو شاید اس وقت یہ صورتحال نہ ہوتی. ایک فیس سیونگ خان صاحب نے تب کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی دینے کی کوشش کی تھی اور یہ کہا تھا کہ اگر ان کو لایا گیا جن کو آپ بیسٹ ایڈمنسٹریٹر یا بیسٹ فائنانس منسٹر سمجھتے ہیں تو اس ملک کا وہی حال ہوگا جو اس وقت اس ملک کا ہو رہا ہے. اس کے باوجود آج آپ نے یہ دیکھا ہے کہ ایک قدم پھر میرا لیڈر پیچھے ہٹ رہے اتنی ساری مقبولیت کے بعد. اور کس لیے؟ ملک کے مفاد کے لیے. اتنا بڑا وہ اپنا دل کر رہا ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے چاہے میری مقبولیت آسمانوں کو چھو رہی ہے, چاہے 22 کروڑ عوام میرے پیچھے کھڑی ہے, لیکن میں اپنے ملک کے لیے دوبارہ بات چیت کے لیے تیار ہوں. جس طرح میں 25 مئی کو ایک قدم پیچھے ہٹا تھا, ریاست اور عوام کو سامنے نہیں ہونے دیا تھا, جس طرح سے میں ایک قدم 26 نومبر کو پیچھے ہٹا تھا اور میں نے اسلام آباد نہ جانے کا فیصلہ کر کے اپنی اسمبلیوں کی ڈیٹ نہ دے کر اور صرف یہ کہہ کے کہ میں اسمبلیاں توڑوں گا اگر تم لوگ جنرل الیکشن میں نہیں جاؤ گے. آج بھی ہمارے سامنے تو ڈیٹ آ چکی ہے, 30 اپریل کو پنجاب میں الیکشن ہوں گے, میکسیمم منڈے تک کے پی کے کی بھی ڈیٹ آ جائے گی. جس ملک کے اندر اگر 60% یعنی 3-4 مہینے بعد آپ کو الیکشن میں جانا ہی جانا ہے جنرل الیکشن میں, تو وہ ایک فیس سیونگ کا راستہ دے رہے ہیں, وہ ایک ایسے لیڈر کا کردار ادا کرے جو اس ملک میں استحکام چاہتا ہے, جسے ابھی بھی اس ملک کی معیشت کی پرواہ ہے, جو ان کی طرح اپنے کیسز معاف کرانے کے لیے نہیں بیٹھنے لگا. اس کو 4 گولیاں لگی اور اس گولیاں لگنے میں جیسے آپ کی پنجاب میں حکومت واپس آئی سب سے پہلے کیا ہوا, فرح صاحبہ کے کیسز جو ہیں وہ ختم ہوئے اور وہ چلتی بنی یہاں سے. دیکھیں میری ایک سیکنڈ میں اس پہ آج کلیئر کر دوں, میں اس پہ آج کلیئر کر دوں, نہیں ایک سیکنڈ میں اس پہ آج کلیئر کر دوں, ایک منٹ نہیں آئے گی. علی گور صاحب کی طرف چلوں. اناؤنس ہو گئی ہے, بس مجھے ایک منٹ, آپ نے ایک بات کیا ہے ایک منٹ بہت آرام سے بات کریں, صرف ایک منٹ, آپ نے بات کی ہے فرح صاحبہ کے کیسز کے اوپر. مجھے یہ بتا دیں چیئرمین ڈی جی نیب کا کیا ہوا ہے؟ ڈی جی نیب آپ کو لاہور کا کیوں ہٹانا پڑے؟ چیئرمین نیب نے آپ کے ریزائن کیوں کیے؟ چیئرمین نیب نے آپ کے ریزائن کیوں کیے؟ ڈی جی نیب لاہور کا آپ کو کیوں ہٹانا پڑے؟ ڈی جی ایف آئی نے جو ہے وہ رخصتی پہ جو آپ ان کو بھیجنا چاہ رہے تھے اور عثمان بزدار کے اگینسٹ کیسز انہوں نے بھی ریزائن کر دیا تھا جب ریٹائرمنٹ لے رہی تھی. اس کا جواب اب لینا چاہیے. آئی ایم سوری, انفارچونیٹلی پولیٹیکل ایلیٹ ایک طرح ہی کام کرتی ہے, موڈس آپرینڈا سب کا ایک ہی ہے. لیٹ می جسٹ گو ٹو علی گور صاحب. بالکل نہیں کرتی, آپ مجھے یہ بتائیے کہ ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے آپ کی طرف سے, پی ڈی ایم کی طرف سے کوئی جو ہے وہ ابھی تک سٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے کہ کیا آپ الیکشن میں جا رہے ہیں, سپورٹ کریں گے نہیں کریں گے. انڈیویجول کیپیسٹی میں آپ کے لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں جی پیسے نہیں ہیں ہمارے پاس, جو ہے وہ جو اسپرٹ ہے آئین کی وہ اس سے قائم نہیں رہے گی کیونکہ 2 صوبوں میں ہو رہے ہوں گے, 1 میں نہیں ہو رہے ہوں گے, اور بہت سارے جو ہیں وہ ریزننگ دی جا رہی ہے. کیا آپ کا اس وقت موقف, جماعت کا کیا موقف ہے؟ آپ جا رہے ہیں الیکشن میں, نہیں جا رہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ نے جو انٹرو میں باتیں کی اور جو مطلب ہے کہ ابھی عمران نیازی صاحب کی بھی آپ نے بات سنائی ہے, تو اس سے تو ظاہر ہے کہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ایک تو ہمارے موقف کی انہوں نے خود تائید کر دی کہ جو ہم نے کہا تھا کہ مطلب ہے کہ پورے ملک میں ایک ہی وقت میں الیکشن ہونے چاہیے. لہذا چونکہ عمران نیازی صاحب کو یہ پتہ ہے کہ اس پاکستان کی معاشی جو تباہی ہوئی اس کے مین ذمہ دار وہ خود ہیں. مریم نواز صاحبہ کا آپ نے موقف انٹرو میں سنایا, انہوں نے بھی بڑی میں سمجھتا ہوں کہ بڑے کلیئر الفاظ میں انہوں نے اس چیز کی وضاحت کی ہے کہ بھائی انصاف کے پلڑے جو ہیں وہ برابر کرنے پڑیں گے, کسی ایک شخص کو مقدس گائے بنا کے نہ رکھا جائے
اور یہ نہیں ہے کہ ایک پارٹی کے لوگوں کو آج تک بھی، آج کی تاریخ میں بھی وہ لوگ نااہل ہیں عدالتوں کے ذریعے کہ جن کو توہین عدالت کے کیس میں سزائیں سنائی گئی تھی، اور ایک بندے کا لاڈلا پن آج بھی ختم نہیں ہو پا رہا کہ عدالتیں وہ جس طرح سے حامد میر صاحب کی میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ وہ کیا ہے، بہاروں پھول برساؤ میرا محبوب آیا، تو یہ جو ایک ہمارے ملک میں ایک نیا مطلب شروع ہو گیا سلسلہ، اس کو ختم کرنا ہوگا. تمام ایک اگر مجرم کٹہرے میں آتا ہے تو اس کے ساتھ ایک مجرم جیسا سلوک کرنا چاہیے جس طرح سے کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ. This doesn't answer my question. کیا آپ الیکشن کے لیے تیار ہیں؟ کیونکہ اب ECP آپ سے اگلے ہفتے جو ہے چیزیں ڈیمانڈ کرے گی، آپ ریڈی ہیں؟ بات یہ ہے آپ نے بڑا ریلیونٹ کوسچن کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ الیکشن کروانا اداروں کا کام ہے، الیکشن کمیشن کا کام ہے، اور ظاہر ہے کہ ہمارا موقف یہ بھی تھا کہ ہم ملک میں سیاسی انتشار نہیں چاہتے، یہ اسمبلیاں توڑ دی جائے، اسمبلیوں سے باہر چلا جائے، اسمبلیوں کے اندر آیا جائے، لیکن اس کے باوجود اگر سیاسی انتشار پھیلانے کے لیے الیکشن اسمبلیاں توڑی گئی تھی تو ہم الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہیں. ہم نے تو الیکشن کمیشن کو کہا تھا کہ وہ اپنا کردار ادا کرے. سر اب ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے نا، صرف یہ بتا دیں الیکشن کے لیے فنڈ دے رہے ہیں، کیا آپ الیکشن کے لیے سیکیورٹی دے رہے ہیں؟ آپ پارٹیسپیٹ کریں گے کہ آپ کے لوگ تو ابھی بھی یہی بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو ظاہر ہے کابینہ نے فیصلہ کرنا ہے، اکیلا پی ایم ایل این نے نہیں کرنا وہ، اور کابینہ میں لیکن آج چیئرمین کو یہی اور تھے کہ مولانا اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ الیکشن کے لیے تیار نہیں ہے، ان کی طرف سے نہ ہے، پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہاں ہے، پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ الیکشنز میں جایا جائے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو پورے پی ٹی ایم انکلوڈنگ پیپلز پارٹی موقف آپ کے سامنے آ جائے گا. ٹھیک ہے، ظاہر ہے مطلب ہے کہ یہ تو کوئی مطلب ہے کہ دوسری بات نہیں ہے کہ وہ تو جو بھی موقف آئے گا وہ پوری حکومت کی طرف سے موقف آئے گا. اور جو الیکشن کمیشن، اگر الیکشن کمیشن نے ڈیٹ دی ہے اور عدالتوں میں جو فیصلہ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ عالمگیر تارڑ صاحب کا بھی ایک موقف ہے اس بارے میں، اور جس طرح سے بینچوں کو کبھی شرنک کیا گیا کبھی بڑھایا گیا، تو ظاہر ہے وہ قانونی نکات ہیں، اس پر ہم اپنے تحفظات رکھتے ہیں. اور جس طرح سے ابھی وہ ٹرک والی آڈیو سامنے آ گئی آپ کے سامنے، اس کا مطلب آپ کے پاس بھی، آپ کو یہ نہیں پتا ابھی تک کابینہ نے ڈیسائیڈ نہیں کیا، آپ کے پاس بھی اس کا ڈیفینیٹیو آنسر نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو عدالتی لحاظ سے، انصاف کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے. مطلب یا تو عمران خان صاحب کو نکال دیں یا نواز شریف صاحب کی نااہلی ختم کر دیں، بیسک بات ہے. نہیں، اس کا مطلب ہے پھر آپ نے ایک بات تو تسلیم کر لی نا کہ 2018 میں نواز شریف صاحب کو نکالا گیا، ایک منظور نظر تھا جس کو ملک کے اوپر مسلط کیا گیا، ایک عمران پروجیکٹ لانچ کیا. یہ پولیٹیکل ریٹرک ضرور ہو سکتی ہے، پولیٹیکل ریٹرک ضرور ہو سکتی ہے، لیکن اس میں جواب نہیں آ رہا کہ آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، کنفیوژن کیوں ہے پی ڈی ایم میں. سر اب اچھا صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. بات نہیں ہے، یہ تو جواب کی بات ہی نہیں ہے، یہ تو اداروں الیکشن کمیشن نے ڈیٹ اناؤنس کی ہے، باقی تمام اداروں نے اس حساب سے اپنا کردار ادا کرنا ہے. تو ظاہر ہے کریں گے نہیں کریں گے اس سے پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے، ہم جو اداروں کا، عدالتوں میں بیٹھے ہوئے افراد کا، مختلف اداروں میں بیٹھے ہوئے افراد کا جو ہم رویہ دیکھ رہے ہیں، جو کہ بالکل ہی جو سمجھتے ہیں کہ انصاف کے منافی ہے، ہم تو اس ان رویوں کی نشاندہی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ. اور جس کے بارے میں مریم نواز صاحب علی گوہر صاحب لب لباب یہ ہے کہ ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا کہ جانا ہے کہ نہیں جانا. میں ذرا ثنا بچہ صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. اچھا ابھی بھی یہی بات ہے نا، ابھی آپ یہی بات کر رہے ہیں نا، کیبنٹ ڈیسائیڈ کرے گی، یونائٹڈ فرنٹ سے جو ہے وہ آئے گا، جو بھی لائے عمل ہے وہاں سے آئے گا، تو آپ کو نہیں پتا نا. ابھی لب لباب یہ ہے کہ ابھی سوچو بچار ہو رہا ہے اور کلیئر نہیں ہے آپ کے جا رہے ہیں. اگر ڈیفینیٹیو ہوتا تو آپ کہتے ہیں جا رہے ہیں. کیا الیکشن کمیشن، اچھا میں ذرا بریک سے، وہ مطلب ہے اس کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں، اس ریکوائرمنٹ سب کو پتا ہے سر کیا ہے. That's an open secret. کوئی سیکرٹ نہیں ہے وہ. ایک پی ایم ایل این نہیں ہے، تمام پولیٹیکل پارٹی. میں وہی بات کر رہی ہوں، آپ انڈورس ہی کر رہے ہیں اس بات کو. میں ذرا جاتی ہوں ثنا بچہ صاحبہ کی طرف. ثنا صاحبہ، عمران خان صاحب کی اسپیچ آپ نے سنی ہوگی، اٹ واز فل آف کانٹرڈکشنز. اور کیا یہ ایکنالجمنٹ نہیں ہے کہ ان کی اسٹریٹجی جو ہے وہ فیل ہو گئی ہے؟ پی ڈی ایم کی اگر بات کریں تو آپ خود دیکھ رہی ہیں کہ چپ وہاں سے صادر ہے، چپ کا روزہ انہوں نے رکھا ہوا ہے، کوئی ڈیفینیٹیو آنسر تو جو ہے وہ آ نہیں رہا. اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ کو الیکشنز 30 اپریل کو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ اینڈ دین مور امپورٹنٹلی اگر وہ ہو جاتے ہیں تو وہ جو کہا جا رہا ہے وہ بڑی چیز جو ہم اچیو کرنا چاہ رہے ہیں، پولیٹیکل سٹیبلٹی، کیا وہ آتی بھی نظر آتی ہے آپ کو؟
دیکھیے ماریہ، تھینک یو ویری مچ فار ٹیکنگ می آن دس، بٹ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مجھے واقعی میں یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم اس سوال پہ یہ جو ہے سوال کیوں ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے کانٹروڈکٹری اسٹیٹمنٹ دی ہے اور وہ سب سے بات کرنے کو تیار ہے. میرا نہیں خیال وہ سب سے بات کرنے کو تیار ہے. میرا خیال ہے وہ سب کو ڈیفائن کرنا پڑے گا. اور جو وہ کہہ رہے تھے کہ کٹی نہیں کر سکتے، پالیٹیشینس جو ہوتے ہیں کٹی نہیں کر لینی چاہیے، انہوں نے کٹی کی، پھر وہ نیشنل اسمبلی سے نکل گئے، پھر انہوں نے اپنی اسمبلیاں توڑی، وہاں بھی کٹی کر لی. اور یہ جو ان کو مینڈیٹ مل گیا تھا اور ان کے پاس خیبر پختونخوا اور پنجاب تھا، انہوں نے فیڈرل الیکشنز اور سینٹر کو توڑنے کے لیے جو سارے اپنے ایفرٹس لگائے، اس سے ملا تو ان کو کچھ نہیں. مجھے تو یہ حیرانی ہے کہ اس ملک میں ایک دم سے آئین کا احترام تو اتنا واضح ہو جاتا ہے. جیسے آئین نے کہا تھا کہ RTS بٹھا دو، آئین نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کے 2014 دھرنے کی بنیاد پہ ایک وزیر اعظم صاحب کو لے آئیے، مسلط کر دیجیے. جو ان کی پارٹی میں لوگوں کو شریک کیا گیا، جو پرویز الہی صاحب کل تک رونا رو رہے تھے کہ میری پارٹی توڑ کے لے جا رہے ہیں پاشا صاحب. تو میرا خیال ہے کہ وہ ساری چیزیں تو آئینی تھی نا. تو مطلب یہ تو بالکل آئینی طور پر ہم نے وزیر اعظم نواز شریف کو ہٹایا، پھر ہم نے آئینی طور پر ان کو جیل بھجوایا، پھر ہم نے آئینی طور پر ان کو پلیٹلیٹس کے پیش نظر ان کو باہر بھیج دیا. تو یہ سب کچھ آئینی تھا. تو ایک دم سے اس ملک میں جہاں پہ غیر آئینی تجربات ہوئے ہوں، غیر آئینی نقصانات ہوئے ہوں، غیر آئینی مذاکرات ہوئے ہوں، غیر آئینی اس طرح کے جذبات ہوں، تو آپ وہاں پہ آئین کی احترام کے لیے اسمبلیوں کے الیکشن کرا لیں. واہ کمال ہے. ویسے تو یہ الیکشن کروا لیں تو ان کو کیا ملے گا؟ مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ نون لیگ کو کیا مسئلہ ہے، کہ خوف کیا ہے. وہ تو پہلے بھی ان کی میجورٹی نہیں تھی ادھر، تو اب بھی نہیں ہوگی، تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ انہوں نے اپنی فیڈرل جو حکومت ہے وہ تب تک برقرار رکھنی ہے جب تک وہ چاہیں گے، اس میں ان کا سے ہے. ان کا سے کم ہوتا گیا ہے. پہلے انہوں نے اپنی اسمبلیاں توڑی کہ شاید جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ ڈر جائیں گے، وہ نہیں ڈرے. اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ ان کا کوئی انہوں نے سوچا کہ چلو جی اب استعفے دے دیے تھے، وہ استعفے واپس ہو گئے. لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، 72 ارکان واپس چلے جائیں گے. شاہ محمود قریشی اپوزیشن لیڈر بن جائیں گے، نیب کا چیئرمین ان کی مرضی سے لگ جائے گا، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو وہ ہیڈ کر لیں گے. تو یہ خواب ہی رہ گئے نا. تو اب اس کے بعد یہاں تک بات آ گئی کہ جی جنرل صاحب اس سے مل لیں. ایک ہی سانس میں انہوں نے کہا فلاں جنرل کو کورٹ مارشل کر لیں، اور حاضر سروس جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف میرے سے مل لیں. اور کمال ہے کہ عمران خان صاحب سے کوئی ملتے ہوئے ڈرے گا ہی کہ بھائی نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، تو پھر ہمیں آپ کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ ملاقاتیں تو انہوں نے باجوہ صاحب سے بھی کی تھی. ملاقات میں تو کوئی بات چیت طے نہیں ہوتی نا. آپ کے جو اعمال ہیں اور جو آپ چاہتے ہیں کہ دوسرا عمل رکھے، آپ کو لے کر آئے، آپ کو سپورٹ کرے، آپ کی بے ساتھیاں بنے، وہ نہیں بننے کو تیار. تو میرا خیال ہے آج یہ سب کہہ دینے سے میرا نہیں خیال کہ زرداری صاحب جو کل تک ان کے قاتل تھے، جو پیسے دے رہے تھے، آج وہ ان سے بات کرنے کو تیار ہے، وہ معاف کرنے کو تیار ہے. میں تو نہیں مان سکتی کہ تو پھر یہ بھی پوچھیں کہ شاید زرداری صاحب بھی تیار ہے معاف کرنے کو، کیا شہباز شریف صاحب بھی تیار ہے معاف کرنے کو، کیا مریم نواز بھی معاف بالکل اگلے سیگمنٹ میں یہی ڈسکس کریں گے. سنا الاؤ می ٹو ٹیک اے شارٹ بریک لیتے ہیں. بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عالیہ صاحبہ کی طرف جاؤں گی. عالیہ صاحبہ، آج خان صاحب نے جو بات کی، انہوں نے کہا جی مجھے پتا ہے میرے پہ قاتلانہ حملہ کس نے کیا، لیکن میں نے سب کو معاف کر دیا. سوال وہی ہے، پکنگ اپ فرام ویئر وی لیفٹ آف. سرا جو بات کر رہی تھیں، جن لوگوں کو نامزد کرنے کی آپ کی خواہشات تھیں FIR میں، اس میں رانا ثناء اللہ صاحب تھے، اس میں ایک ادارے کے جو ہیں وہ سربراہ تھے، اور اس میں جو ہے وہ یہ اب آپ کا کہنا کہ جی ہم معاف کرنے کے لیے، اور شہباز شریف صاحب بھی آبویسلی اس میں شامل تھے، آپ کا یہ کہنا کہ جی ہم معاف کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ نے پورے ادارے کو کنٹروورشل بنا دیا. آپ نے باقاعدہ ٹرینڈز جو ہیں وہ چلائے، شہداء کے خلاف جو ہیں وہ ٹرینڈز چلائے. آپ نے تو معاف کر دیا، لیکن کیا وہ بھی بھول جائیں گے؟ اچھا، سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب مجھے تھوڑا سا ٹائم دیجیے گا، میں 2-3 باتوں کا ریبٹل دے دوں، اور اس کے بعد میں آپ کی بات پر ضرور آؤں گی، کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. نہ ہم نے پہلے ادارے کو کنٹروورشل بنایا تھا، نہ ہم اب ادارے کو کنٹروورشل بنا رہے ہیں. تب بھی ہماری بات ایک ہی تھی، وہ یہی تھی کہ ادارے کے اندر بیٹھے ہوئے کچھ کالی بھیڑیں ہیں جو ادارے کو خراب کر رہی ہیں. دیٹس اٹ. آپ ان کا حساب کتاب کریں. اور آج میرے خیال میں خان صاحب نے بہت بڑا دل دکھایا ہے. ان کو اپنی ٹانگیں بچانے کی، جس سے کہہ لینا ایک بار موقع دیا تھا کہ اپنی ٹانگیں کاٹنے سے بچا لو، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ ان کے آگے بھی کھائی ہے، پیچھے تو ہے ہی کنواں. یعنی پیچھے عوام کھڑی ہے، آگے الیکشن ہے، اور باقی رہ گئے
خان صاحب جو کہہ رہے ہیں، میں ذرا 2-3 باتیں آپ کو کر دوں. خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں بیسیکلی نا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ہارنے کے، یعنی خان صاحب تو اس وقت جیت رہے ہیں، اس وقت جو خان صاحب کی پاپولیرٹی ہے وہ پیک پر ہے، عوام ان کے ساتھ کھڑے ہیں. یعنی صرف خان صاحب کو ہرانے کے چکر میں ملک تباہ نہ کریں، جو ملک ایٹ دا ورج آف ڈیفالٹ ہے. اور مجھے چھوڑ دینا، خواجہ آصف نے کہا ہے، ٹھیک ہے. دوسری طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر میرے قتل کرنے سے، مجھے نااہل کرنے سے بیسیکلی ملک کا فائدہ ہوتا ہے نا، تو وہ تو اس کے لیے بھی تیار ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں دشمن بھی نا بڑے ہی کم ظرف ملے. اب آ جائیں جو یہاں پر بات ہو رہی تھی، میں تھوڑی سی باتوں کے اوپر، یہ بار بار ایک ورڈ یوز کرتے ہیں انصاف کے 2 پلڑے برابر ہوں گے، لیول پلینگ فیلڈ ہوگی. تو انہیں سب سے پہلے میں بتا دوں، لیول پلینگ فیلڈ بھی تبھی ہوگی، انصاف کے پلڑے بھی تب ہوں گے جب عمران خان کو ہم 3 دفعہ کا وزیر اعظم بنائیں گے. اس کے بعد ہم بیٹھ کر بات کریں گے کہ اگلا انصاف کا پلڑا کیا ہوگا. اور اس کے علاوہ یہ جو انہوں نے بات کی ہے نا، مجھے افسوس یہ نہیں ہوتا ہے، مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ ہمارے لیے سمبل ہوتے ہیں نا سویلین بالادستی کا، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جن کی لڑائی ہی آئین، قانون، سویلین بالادستی، ووٹ کو عزت دینے کی تھی نا، اور وہ اس چیز کو ضرور معاف کر دیتے ہیں کہ آپ ایک بندے کو جو اداکاری سیکھتا ہو، اسے آپ پکڑیں، اسے آپ پکڑ کے جو ہے اور وہ لگا رہا ہو کسی کے چھت کا پلستر، اسے آپ وزیر خزانہ پنجاب بنا دیں کیونکہ کسی کی خواہش تھی. بٹلر کی ٹوپی پہنے آپ اسے وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیں. اس کے بعد آپ یہ کریں کہ دوبارہ سے، یعنی اس کو ایک ڈیل کر کے اٹک جیل میں مچھر کاٹتے آپ اسے جدہ بھیج دیں، اور جدہ بھیج کے دوبارہ آپ اس کے ساتھ NRO کریں، اس کی ساری سزائیں معاف کریں، سارا کچھ معاف کریں، اس ملک کے اوپر مسلط کریں. اور اس کے بعد یہاں پر وہی والی چیز ہو کہ 2013 کے اندر پوری کاف لیگ کو جو 2008 والی تھی اسے 2013 میں شامل کرا کے 2/3 میجورٹی دی جائے. اگر کوئی کاف لیگ پر آپ کے پاس بھی ہے پرویز الہی صاحب، اب آپ جو صدر ہے وہ تو پیچھے بھی رہے کہ ہمیں توڑ کے جو ہے. دیکھیں میری بات سنیں نا، ہم نے تو آج دیکھیں میری بات سنیں، نہیں ایک سیکنڈ کہیں پر تو فل سٹاپ لگنا ہے نا. اب چلیں مان لیں ہم تو یہ کہتے ہیں RTS بٹھایا گیا ہمیں 2/3 میجورٹی سے روکنے کے لیے، اس لیے بٹھایا گیا کہ رانا ثناءاللہ اور خواجہ آصف جیسے لوگوں کو اس اسمبلی میں پہنچایا جائے. اور یہ میں نے تو نہیں کہا، فون فرینڈ آپ کے سامنے ہے. اس کے علاوہ یہ جو سارا کچھ ہوا ڈیل کر کے بھجوانے والے کون تھے؟ ایون ان لوگوں نے خود ساری باتیں ڈسکلوز کرتے ہیں. سلمان شہباز کو کس نے ایئر کے ٹکٹ بھجوائے تھے اور کہا تھا کہ یہاں سے باہر چلے جائیں. صرف ایک سیکنڈ جب سمجھ بھی آگئی تھی کہ کیا، ایک سیکنڈ دیکھیں میری ایک بات سنیں، نہیں ایک سیکنڈ میری بات سنیں. میں تو وہی کہتی ہوں نا، جب خان صاحب کہتے ہیں بیک سٹیپ کیا گیا تو واقعی خان صاحب کو بیک سٹیپ کیا گیا، کیونکہ 2 طرف تو یہ کیے جا رہے تھے. 5 جنرلز کو چیف آف آرمی سٹاف کی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا تھا، جس طرح سے 35 سال سے پہلے ابا جی نے پٹواریوں کو لگا تھا، باجی جان آ کے پٹواریوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں. میرا ایک ہی بات ہے، آئین اور قانون کی بالادستی کے جنگ صرف ہم نے ٹھیکہ نہیں اٹھایا ہوا، باقی بھی پورے ملک کے 22 کروڑ عوام ہے. اور اس آئین پہ کہیں نہ کہیں فل سٹاپ لگنا پڑے گا، اور اس آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی. جی آئین اور قانون کی بالادستی. دیکھیں میں تو کہہ رہی ہوں کہ یہ پورا نا، ہم آج کہہ رہے ہیں نا، ہم تو آج کہہ رہے ہیں ہمیں تو 2/3 میجورٹی سے آپ لوگوں نے روکا صرف یہ کرنے کے لیے کہ تاکہ ہمیں نمبرز پورے کرانے کے لیے بیساکھیاں چاہیے. سمجھ آ گئی تھی آپ کو، حکومت بھی چلی گئی تھی، اس کے بعد حکومت جا رہی تھی، آپ کو کیا ضرورت تھی ان کو تا حیات جو ہے وہ ایکسٹینشن کی آپ کو آفر کرنے کی؟ علی صاحب نہ باتیں کریں نا، کال و فیل میں بہت آزاد ہے. میں ذرا علی گوہر صاحب کی طرف چلتی ہوں. علی گوہر صاحب میں بتا دیتی ہوں اگر ملک کے مفاد میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اس پہ ملک کو تباہ نہ کریں، شریف کے خلاف جو ہے وہ درج کرائیں، اب وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے آپ کو معاف کر دی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ بڑے تجب والی بات ہے کہ یہ آج ان کو مطلب ہے آئین کی انہوں نے رٹ لگائی ہوئی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ امپائر کی انگلی کس نے انٹروڈیوس کروائی تھی؟ دھرنوں میں جو کچھ ہوا تھا وہ مطلب ہے کسی سے ڈھکا چھپا ہوا تو نہیں ہے کہ جس وقت TLP کے دھرنے ہوئے تھے اور یہ بھاگ کر اس میں بھی تشریف لے کر گئے تھے. جب انہوں نے پرویز مشرف کی ریفرنڈم میں حمایت کی تھی وہ بھی انہوں نے قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے کی تھی. جب پرویز مشرف صاحب نے انٹرویو میں یہ کہا تھا کہ یہ مجھ سے 2-4 سیٹوں والا کہتا ہے کہ مجھے وزیر اعظم بنا دیں، تو یہ بھی انہوں نے قانون اور آئین کی بالادستی کی بات کی تھی. آج یہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف میرے ساتھ بیٹھے اور میں ان کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں، بات نہیں سنتے. یہ کیا بات سنانا چاہتے ہیں
पहले तो आज तक न्यूट्रल कह के उनको गालियां देते रहे, तो किस आइन और कानून में लिखा हुआ है कि आप फिर से एक दफा से उनको बुलाएं और बुला के बिठा के उनसे बातें करें? तो आप इसका मतलब है किसी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए उनसे बात करना चाहते हैं? आइन में तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि आप उनसे इलेक्शन करवाना तो जो है वो इलेक्शन कमीशन का काम है या उन इदारों का काम है, वो इलेक्शन होंगे, कोई सिक्योरिटी इदारों का सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है तो वो तो उन्होंने ऑटोमेटिकली करनी है। तो मकसद ये है कि इनको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि ये आज तक क्या करते रहे हैं और अब क्या कर रहे हैं। हमारा तो सिर्फ ये मौकफ है कि जिन चोर दरवाजों के जरिए ये आए थे, आज अगर हम आगे की तरफ बढ़ते हैं और उन गलतियों को इवन रिस्पॉन्सिबिलिटी भी फिक्स नहीं करते, उन गलतियों की निशानदेही नहीं करते कि गलतियां करने वाला कौन था, चोरियां करने वाला कौन था, चोरियां कराने वाला कौन था, और आगे की तरफ क्या आज हम इन ट्रकों वाली ऑडियो को भी उन पर भी मट्टी डाल दें, आज हम वो परवेज इलाही साहब की जो मुलाकात करने वाली ऑडियो है उन पर भी मट्टी डाल दें, तो क्या सिर्फ अच्छा मैंने जिस तरह से लेकिन आप लोग मट्टी डालते हैं ना, क्योंकि आपको ये सूट करता है कि टॉक शोज में इस पे खेलें, पॉलिटिकल रेटरिक इसको बनाएं, ताकि आप भी इंटरेस्टेड नहीं है कि इसमें आगे कुछ हो, यू आर नॉट इंटरेस्टेड। नहीं, आज जाके कहीं जो है, आज कहीं जाके लॉयर्स विंग ने जो है वो आपके जाके इसके खिलाफ उन्होंने आवाज उठाई है, उसके खिलाफ पिटीशन दायर किया। वैसे तो आप भी नहीं, 2 हफ्ते हो चुके हैं उसको, क्या चाहिए आप लोगों ने? आज भी वकला ने आज ही किया है, भी नहीं आज ही देखे ना, वो जाहिर है अभी जुमा 8 दिन भी नहीं हुए। नहीं तो जाहिर है साहब की ऑडियो को तो काफी दिन हो चुके हैं, 2 हफ्ते हो चुके हैं, जो जुमा 8 दिन अब ट्रक वाली बात कर रहे हैं। तो जाहिर है इन चीजों, देखिए ये चीजें इसीलिए की जा रही हैं कि ये रिस्पांसिबिलिटी फिक्स की जाए। मुझे ये बताएं, ये चलिए मैं जरा सना साहिबा का पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं क्विकली, ये सेगमेंट उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं। सना साहिबा, अब ये जो माफी की बातें हो रही हैं कि जी मैं माफ कर देता हूं, की बालादस्ती के लिए धमकियां लगाई गई, जी ठीक है अली साहब का पॉइंट आ गया। तो मकसद ये है कि ये सिर्फ जो राग अलापते हैं कि जनाब हमारी पॉपुलैरिटी, हम तो इनकी कोई पॉपुलैरिटी नहीं समझते। अगर ये इतनी पॉपुलैरिटी अगर आप नहीं समझते तो फिर आप इलेक्शन की तरफ जा रहे होते, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इमरान न्याजी सब खुद कराची से इलेक्शन हार जाते हैं, ये तमाम चीजें पॉपुलैरिटी में आती हैं। बड़ी मतलब अफसोसनाक बात है। हाँ, अलबत्ता वो क्या कहते हैं कि अच्छा अली साहब, मुझे आई एम सॉरी आई हैव टू इंटरजेक्ट हियर, सना साहिबा की तरफ जाऊंगी। सना साहिबा, जो ये बातें हो रही हैं कि जी ये मैंने माफ़ कर दिया, माफ़ी की बातें, एक तो वही वाला आप वाला सवाल कि क्या उन्होंने भी वहाँ से जो है वो भूल गए हैं चीज़ें। फिर सवाल ये कि क्या ये इसलिए हो रही हैं कि वहाँ पे जो है वो कॉल्स जा रही हैं और मतलूबा जो ख्वाहिशात हैं, मतलूबा जो जवाब है वो मौसूल नहीं हो रहा। और अब तो खुद भी खान साहब कह रहे हैं कि जी मैं तो बात करना चाहता हूं उनसे, लेकिन अगर आगे से कोई जवाब ना आए तो मैं क्या कर सकता हूं। जी सर साहबा, क्या आप मौजूद हैं हमारे साथ? मेरे ख्याल से सना बुच्चा साहिबा का हमसे रब्ता जो है वो मुनक़ता हो गया है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं तो इसी पॉइंट को आगे लेकर चलेंगे। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सरा साहिबा, क्या आप हमारे साथ मौजूद हैं? क्या आपको आवाज़ आ रही है? जी अच्छा सना, ये बताइए वही बात जो हम कर रहे थे पहले कि अब ये जो माफ़ी की बातें हो रही हैं, क्या इसकी वजह ये है कि वहाँ पे जो है वो वहाँ से रब्ता करने की कोशिश की जा रही है लेकिन मतलूबा जो जवाब है वो हासिल नहीं हो रहा? तो और ये कल हमने सुन भी लिया, खान साहब ने खुद इस बात का एतराफ़ भी किया कि मैं तो मिलने के लिए तैयार हूँ, अगर वो नहीं मिलना चाहते तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो इसलिए अब ये माफ़ी तलाफ़ी की जो है वो बातें हो रही हैं, क्योंकि अगेन रिप्रोचमा का और कोई तरीका नज़र नहीं आ रहा। देखिए, इमरान खान साहब की नीयत पे मुझे कोई शुबा नहीं है, वो जाहिर है मुल्क का भला ही चाहते होंगे, लेकिन वो मुल्क के भला से पहले अपना भला चाहते हैं, और अपना भला जो होता है वो इस मुल्क में तो जाहिर है कि हमें पता है कि पावर सबसे ज्यादा किसके पास है, वो इसको आइडेंटिफाई भी कर चुके हैं बहुत सारी ओकेजन पे। वो मगर उन्होंने मेरा ख्याल है हमारे सियासतदानों का जो मसला है ना हमारे, वो ये है कि सीखते नहीं है। नवाज शरीफ साहब की भी यही गलती रही है और इमरान खान साहब भी कोई गलती कर रहे हैं। जब आपने एक चीज कह दी कि एक चीज गैर आईनी है, अमलदारी या मुदाखलत नहीं होनी चाहिए फौजी की या चीफ की, पूरा बयानिया खड़ा कर दिया।
आपने बयानियां खड़ा कर दी तो उस पर आप खुद तो स्टिक कर लीजिए, आप उस पर खुद स्टिक कीजिए, आप उस पर कहिए कि ठीक है जी मुझे क्या जरूरत है बात करने की इनसे। लेकिन अब ये जो इस तरह की ऑडियोज आ रही हैं, कभी कोई ट्रक खड़ा है, कभी कोई और चीज हो रही है और इस तरह की चीज मामला चल रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि इस तरह से बहुत प्रॉब्लम। निम्रा आई एम ऑन द फोन। हाँ, तो मैं कह रही हूँ इस मामले में आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि अब ये जाता किस तरफ है। मैं कह रही हूँ ना, अदलिया के हवाले से बातें हो गई, चीज के हवाले से बातें हो गई, तो देखिए वहाँ तो मतलूबा सहूलत आपको मैसर ही नहीं है, वो फोन तो आपको नहीं मिलना। तो अब इसके हवाले से आपको अगर मुल्क का वाकई कोई फायदा करना है तो देखिए ना, अब इलेक्शन जीत के ये क्या करेंगे? दिल कम टू पंजाब एंड खैबर पख्तूनख्वा चले, ऑल गोज वेल, अब इन्होंने जीतना भी इलेक्शन, चले ये जीत जाएंगे, फिर ये क्या करेंगे? विल दे विल हैव द एडमिनिस्ट्रेटिव रोल बट दे विल नॉट हैव द पावर एंड दे वांट दैट अल्टीमेट पावर ऑफ रूलिंग अ कंट्री और वजीर आजम बनना है। तो वो तो आपको इस इलेक्शन की बुनियाद पर नहीं मिलेगा। और जिस वजह से आपने इलेक्शन असेंबलियां तोड़ी थी उसका फायदा आपको नहीं हुआ। जो आप चाह रहे थे, जो आपका एंड गोल था, वो आपने अचीव नहीं किया। तो मान भी गए, राजा परवेज साहब आपको नहीं आने दे रहे वापस। अब देखेंगे वही वाली बात है जो कासिम सूरी साहब ने की थी, जब उन्होंने कहा था अदम एतमाद ही नहीं प्लेस हो सकती, हो ही नहीं सकती पेश। और अब ये भी वही राजा परवेज साहब उस वक्त भी कानून ने जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये हाउस को संभालते हैं, हम इसके बीच में मुदाखलत नहीं कर सकते, हम इसको कुछ नहीं कह सकते। अभी भी राजा परवेज अशरफ का कैन यूज दैट डिफेंस और कह सकते हैं भाई आपने उस वक्त कहा था आइन चलाते हैं, वो उनका पूरा अपना हाउस है, तो अब जो है मामला वो उनका अपना है, डील विद इट, हम नहीं मुदाखलत कर सकते। तो फिर आपके तो चारों अनिश्चित हो गए ना आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं इसके खिलाफ, क्योंकि सूरी साहब का अभी तक वो आपने इसी पर डिपेंड कराया हुआ है। तो मैं कह रही हूँ अब जो गलतियां आपने जब से नहीं सीखा ना, वो अब दूसरों के मफाद में फेवर करेंगी। और ये सिर्फ इमरान खान साहब के साथ नहीं है, ये सबके साथ है। बिल्कुल ठीक, अग्रीड। अच्छा आलिया साहिबा, अभी जो बात हो रही है, पूरा बयानिया जो है वो बता दिया कि जी इनका कोई किरदार नहीं है सियासत में, इनको नहीं होना चाहिए। अब साथ आप ये भी कह रहे हैं कि जी हमें तो कुछ ज़रूरत नहीं है, हमें तो हमारे पास तो अवामी सपोर्ट इतनी है कि इलेक्शन हमने ही जीतना है। और फिर माजी की बात मुझे याद आ रही है जो इमरान खान साहब कहा करते थे कि जी लीडर ऑफ अपोजिशन का क्या काम है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मिलने का, तो आप क्यों मिलना चाह रहे हैं? अच्छा, सबसे पहले तो मारिया मैं 2-3 बातों का आपको जवाब दे दूं। जो आप ये कह रही है ना, हमारी मतलूबा ख्वाहिश है क्या हमारी मतलूबा ख्वाहिश है कि हमने सरे महल माफ़ कराने? क्या हमारी मतलूबा ख्वाहिश है कि हम इससे एवन फील्ड की रसीदें ना मांगे? या हमारी मतलूबा ख्वाहिश है कि हमारे 1100 अरब की करप्शन है उसे माफ़ कर दें? कौन सी मतलूबा ख्वाहिश है? या ये ख्वाहिश है कि 16 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर हमारे ऊपर फर्द जुर्म लगने लगे? नहीं जी नहीं, जेलों में नहीं जाना हमने। या वो वाली फरमाइश है जो खुर्रम दस्तगीर साहब ने कही थी आके? मुझे ये बता दे फरमाइश है क्या? फरमाइश क्या मतलब? हम ये कह रहे हैं कि जो अवाम की आवाज है वो सुने। अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। सिर्फ एक से वजीर आजम तो इमरान खान ने बनना ही है, आज बने कल बने, ये मैं आपको बता रही हूँ। और ये इक्तदार की परवाह उसको होती, 2 असेंबलियों को ठोकर मार के वो खुद तोड़ चुका है असेंबली से बाहर वो खुद निकला है। ऐसी कोई चीज नहीं है। उस शख्स को इक्तदार, वजीर आजम इमरान खान जैसे कदावर शख्सियत, सिर्फ एक सेकेंड, इमरान खान जैसे कदावर शख्सियत के लिए ये ओहदों की मोहताज नहीं है उनकी शख्सियत। पहली चीज मैं आपको बता दूं। और दूसरी चीज ये, उन्होंने आज नहीं कल नहीं अवामी ताकत से आना ही, वही वाली बात है ना। आप और मुल्क को तबाह कर दे। आज 42% की महंगाई है, कल को 70% की महंगाई आ जाएगी। जो गरीब 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकता है, कल को वो बिल्कुल भूखा नंगा फिरेगा यहाँ पर। आज लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, कल को उनके पास कुछ नहीं होगा। एक सेकेंड एक सेकेंड मेरी एक बात सुने। क्या मैंने यही तो कहा है हमारी कौन सी है? या हम वो डिग्गी में बैठकर अपने NRO 2 लेने के लिए हम उनसे मिलना चाह रहे हैं? हम बंद कमरों में तो नहीं उनसे कोई मुलाकातें करना चाह रहे। 22 करोड़ आवाम का फैसला तो सामने कह रहे हैं कि जी मेरी बात नहीं, एक सेकेंड, कोई डिग्गी में बैठ के कमर दर्द के बावजूद नहीं, इमरान खान का जो मतमा नजर है ना, वो 1100 अरब की करप्शन वो नहीं है हमारा। नहीं, एक सेकेंड, हमारा कोई मतबा नजर ये नहीं है कि गेट नंबर 4 के बाहर हमने बुरके पहनकर जाना है। हम जो कर रहे हैं हम अवाम के सामने कर रहे हैं, और हमने अवाम के सामने कहा है कि जी इस वक्त जो मसला है PTI एक हकीकत है, इमरान खान साहब एक हकीकत है और अवाम उनको लाना चाहती है। आज का सर्वे है 50%
सिर्फ एक सेकेंड में मैं उधर ही तो आ रही हूँ, मुझे आने तो देना। आज 50% का सर्वे आया, कोई सिलेक्टिव बयानिया नहीं है, हमारा बयानिया बड़ा क्लियर है, क्योंकि 50% आवाम जो है वो इमरान खान साहब के साथ खड़ी है आज के सर्वे के लिहाज से, और 1% जो है वो शहबाज शरीफ के हक में वोट दे रही है और 1% आसिफ अली जरदारी के उसमें दे रही है। तो मुझे ये बता दे कि ऐसी हुकूमत को मुसल्लत ही किया जा सकता है ना? वो तो इक्तदार का कब्जा माफिया है जो इक्तदार के ऊपर काबिज हुए हैं। 85 जमात वाली पार्टी को आप वज़ीर आज़म। अली गौर साहब, लीडर ऑफ ऑपोजिशन का कोई काम नहीं है मिलना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से? देखिए, इनको जो इनकी जो मतलूबा ख्वाहिशात है ना, वो मैं इनको आईना दिखाता हूँ। इनकी ख्वाहिश है कि इन्होंने फराह गोगी वाले केसेस को हैंडल करना है। इनकी ख्वाहिश है कि पिंकी पीरनी के जो 6-6 कैरेट की अंगूठियां हैं, जो आलिया वो एक सेकंड मेरी बात इमरान न्याजी साहिबा की बहन जो है हुकूमत के अंदर जो उसकी चोरियां छुपानी है। इमरान न्याजी साहब ने जो डीआर के पिशावर से पैसे घर निकाले हैं, I'll have to close today's program. अली साहिबा बहुत शुक्रिया, अली साहब आपका, और सना बुच्चा साहिबा आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। We'll see you tomorrow. Good night.